बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दो तीन इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ हैं जिसके ऊपर बात करेंगे। एक बड़ा तनाज़ा बना हुआ है और वो तनाज़ा बना है एचिसन कॉलेज के प्रिंसिपल और आहद चीमा जो वफाकी वज़ीर के ओहदे के बराबर हैं, उनके दो बच्चों की फ़ीस माफ़ी का मामला है। और उसकी वजह से जो एचिसन कॉलेज का प्रिंसिपल है माइकल जे थॉम्सन, उसने इस्तीफ़ा भी दे दिया है कि गवर्नर मेरे कॉलेज के मामलात में गैर ज़रूरी मुदाखलत कर रहे हैं। बड़ा सख्त ख़त लिखा उसने गवर्नर को, जबकि गवर्नर का मौक़िफ़ है कि जो कुछ भी इस पर हुआ वो कायदे और कानून और बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के फ़ैसले की रोशनी में हुआ। फिर हम नवाज़ शरीफ ने जो शहबाज शरीफ से मीटिंग की कल, उसकी अंदरूनी कहानी आपके सामने रखेंगे। नवाज शरीफ बहुत सी बातों पे बरहम हैं, नाराज़ हैं, लेकिन शहबाज शरीफ की वजाहतें भी आपको बतानी हैं, मरीम नवाज़ का नुक्ता नज़र भी आपको बताना है, ताकि आपको हकीकत हाल का इल्म हो सके। लेकिन सबसे पहले ये जो मिसेस आहद चीमा हैं, आहद चीमा जो वफाकी वज़ीर हैं, बड़े करीब हैं, आपको पता है ये जेल में भी रह चुके हैं शहबाज शरीफ की वजह से। तो ये जो इनकी जो मिसेस हैं, ये एक सरकारी ऑफिसर हैं। इनकी ट्रांसफ़र होगी 2022 जून में, फेडरल गवर्नमेंट को इनकी खिदमात दे दी गई जून 2022 में। और उन्होंने कहा कि इनके दो बच्चों को जो है वो ब्रेक दी जाए, जिनके नाम हैं जी ईसा और मुस्तफ़ा, कि एचिसन कॉलेज से उनको ब्रेक दिया जाए। और उसने कहा जी कि जो प्रिंसिपल थे उन्होंने इसको शर्त रख दी। उन्होंने कहा जी ठीक है, हम ब्रेक दे देते हैं, लेकिन फ़ीस आपको जो है वो पूरी फ़ीस इनकी अदा करनी होगी। तो मिसेस आहद चीमा ने प्रिंसिपल और फिर गवर्नर को ख़त लिखा कि वो इसके ऊपर के एक पॉलिसी बनाएं कि मेरे जो बच्चे हैं वो तो लॉन्ग लीव ले रहे हैं और दूसरे स्कूल में जाएंगे, तो फिर हम दो स्कूलों की फ़ीस कैसे अदा करेंगे? इधर भी हम आपको फुल फ़ीस पे करें और उधर भी आप जाके आप फुल फ़ीस पे करें। गवर्नर ने ये मामला भिजवा दिया बोर्ड ऑफ गवर्नर को, और बोर्ड ऑफ गवर्नर ने पॉलिसी जो है वो लॉन्ग लीव की विदाउट फ़ीस अप्रूव कर दी और मैनेजमेंट से कहा कि इसकी वो मोडेलिटीज़ तय कर ले। प्रिंसिपल ने बोर्ड ऑफ गवर्नर के अहकामात मानने से इनकार कर दिया, इस गोरे अंग्रेज़ ने, माइकल जे थॉम्सन ने, और कहा कि कोई पॉलिसी फाइनलाइज नहीं हुई। और बिहाइंड द सीन ये जो प्रिंसिपल था, इसने मिसेस आहद चीमा से पसे पर्दा रब्ता किया और उसको कहा कि मैं आपको इंडिविजुअली रिलीफ जो है वो दे देता हूँ, तो अगर वो इस मामले को प्रेस ना करें, तो वो इस तरह खदशात ना लिखे आप उधर, मैं वैसे आपको जो है वो रिलीफ जो है वो दे देता हूँ। और इसी दौरान इस प्रिंसिपल ने एक बच्चे का जो नाम था और वो काट दिया, टर्मिनेट कर दिया उसको, और दूसरे को नोटिस दे दिया, जिसके ऊपर मिसेस आहद चीमा ने दोबारा जो गवर्नर थे पंजाब के बलीगुर रहमान, उनसे रब्ता किया और उनको लिखा कि आप अपने फ़ैसले के ऊपर अमल दरामद कराएं। गवर्नर ने जो है वो प्रिंसिपल को कहा कि वो कोई एक्शन ना लें, लेकिन प्रिंसिपल ने गवर्नर के आर्डर मानने से इनकार कर दिया और दूसरे बच्चे का दाखिला भी मनसूख कर दिया। मिसेस आहद चीमा ने फिर गवर्नर को एक लेटर लिखा और कहा कि ये तो बिल्कुल कंप्लीट डिसओबीडियंस है बोर्ड ऑफ गवर्नर की। तो गवर्नर ने फिर तमाम रिकॉर्ड मांगा और प्रिंसिपल को तमाम कहा कि वो कानून और कायदे के मुताबिक इस केस को देखें। उसने फिर इनकार कर दिया। तो फिर एज ए पॉलिसी ऑफ ऑल स्टूडेंट्स ये मामला हुआ। तो 2 साल इस सारे मामले में गुजर गए। अब वो जनाब प्रिंसिपल साहब जो हैं वो रिज़ाइन कर गए हैं और पीटीआई ने इसको इशू बना लिया है और अब सर्च कमेटी ने नया प्रिंसिपल तलाश कर लिया है, अगले महीने वो आ जाएगा। ये साहब जो हैं अब ये बहाना बनाकर, ये जो गोरा साहब हैं, ये जा रहे हैं कि जनाब ये जो कि मेरे साथ ये जो गवर्नर पंजाब थे, ये मामले में मेरे मामलात में दखलअंदाज़ी कर रहे थे, तो लिहाजा ये उसमें जो है वो
چھوڑ کے اس کو بنا کے جا رہے ہیں. اب اس کی انکوائری ہونی چاہیے. بہرحال جی یہ ظاہر ہے طاقتور شخصیات ہیں. اب عادل چیمہ کی بیگم خود بھی سرکاری آفیسر ہیں, عادل چیمہ خود بھی کھاتے پیتے گھرانے کے لوگ ہیں. تو مجھے سمجھ نہیں آئی کہ وہ فیس معافی جو ہے وہ کیوں کرانا چاہ رہے تھے. اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ اگر ان کے دونوں بچے اس اسکول سے لانگ لیو لے رہے تھے اور دوسری جگہ جا کر ایڈمیشن لے رہے تھے تو پھر وہ دو جگہ پہ فیس کیسے ادا کریں. یہ ایک معاملہ ہے, اس کے اوپر پالیسی ڈیسیجن جو ہے وہ آنا بہت ضروری ہے. کل جی ایک امپورٹنٹ بات میں آپ کو بتا دوں کہ کل نواز شریف نے رائے گنج میں ایک میٹنگ کی. چیدہ لوگ تھے, مریم نواز صاحبہ, شہباز شریف, پرویز رشید, مریم اورنگزیب, اعظم وزیر تارڑ, عرفان صدیقی وغیرہ. میاں صاحب نے کہا کہ دیکھیں جی اب اس حکومت کو آلموسٹ جو ہے وہ 2-3 ہفتے ہونے والے ہیں, تو مہربانی کریں جو پرفارمنس اور کارکردگی ہے خاص طور پر جو مہنگائی کے حوالے سے, وہ آپ لوگوں کی مہنگائی میں کمی کے حوالے سے اس کے اوپر میاں صاحب جو ہیں وہ بالکل جزبز تھے اور وہ ناراض تھے, برہم تھے. انہوں نے کہا جی کچھ نہیں ہوا, آپ لوگوں نے رمضان سستے بازار لگائے, یوٹیلیٹی سٹورز کے ذریعے اشیاء تقسیم کی, لیکن جو مہنگائی ہے وہ آج بھی ویسے ہی ہے اور قیمتیں جو ہے وہ دکاندار اپنی مرضی سے بڑھا رہے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو یہ انہوں نے کہا کہ چلے گا نہیں, سودا بکے گا نہیں, تو مہربانی کریں آپ اس کے اوپر توجہ دیں اور عوامی مسائل کا جو حل ہے اس کو ذرا بہتر کریں. ٹیوننگ کی ہے انہوں نے شہباز شریف کی اور مریم نواز کی کہ وہ اس کی وضاحتیں وہ دیتے رہے کہ ہم نے یہ کیا وہ کیا. تو انہوں نے مریم کو بھی کھینچا, انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے نا یہ سوشل میڈیا پہ فوٹو یہ ذرا کم کریں, تو آپ کام کر کے دکھائیں, لوگوں کو کام کر کے دکھائیں, ان کے جو توقعات ہیں اس پہ پورا اتریں, تو پھر جو ہے وہ آپ کی بلے بلے ہوگی. ایسے تو نہیں ہے کہ صرف دو چار ٹویٹ کر دیے, سوشل میڈیا پہ چیزیں ڈال دیں. لوگوں کے پاس جائیں, ان کے مسائل کو سنیں, ٹھیک ہے, ان کو ریلیف دینے کی کوشش کریں, اور یہ بیوروکریسی اور بابو شابو کی باتوں پہ نہ جائیں, آن گراؤنڈ جائیں. جس کی وجہ سے پھر مریم نواز نے کہا کہ وہ اب اس آن گراؤنڈ جائیں گی اور حقیقت حال تمام کیسز کی وہ خود معلوم جو ہے وہ کریں گی. تو پھر میاں صاحب نے ایک جو پچھلے دنوں اعلیٰ سرکاری فوجی آفیسر کو جو ایکسٹینشن دی گئی, اطلاعات کے مطابق جو ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سندھو صاحب ہیں, ان کی 1 سال کی توسیع کے اوپر بھی میاں صاحب کا موقف جو ہے وہ وہی ہے جو پہلے وہ توسیع نہ دینے کے حوالے سے تھا, لیکن اس کی وضاحتیں پھر بھی شہباز شریف کرتے رہے کہ یہ کیوں ضروری تھا. بہرحال میاں صاحب پھر کیا کر سکتے تھے. اب انہوں نے کہا کہ لیکن اس طرح کے معاملات کے اوپر وسیع تر مشاورت جو ہے اس کو یقینی بنائیں. اب شہباز شریف صاحب کی جب وہ اس طرح کی باتیں دال نہیں گلتی نا, تو پھر وہ بیچ میں مریم نواز کو ڈال دیتے ہیں, اور پھر مریم نواز جو ہے وہ اپنے والد صاحب کو جو ہے نا وہ منا لیتی ہیں. ظاہر ہے باپ بیٹی کا رشتہ ہی ایسا ہے, تو وہ پھر وہ مان جاتے ہیں. لیکن میاں صاحب جو ہے وہ اس سارا یہ جو اس کو اس وقت سسٹم چل رہا ہے نا, اس سے میاں صاحب کوئی جو ہے نا وہ زیادہ کوئی دلی طور پہ وہ خوش نہیں ہے. کہ وہ پچھلے دنوں بھی ہم نے کہا کہ رات بھی ایک ٹی وی پروگرام میں چل رہا تھا کہ اختیار کسی اور کے پاس ہے اور وزیر اعظم اپنے ہی فیصلوں کے اوپر یو ٹرن لے رہے ہیں. تو وہ ایک جو کہانی سامنے نظر آ رہی ہے, تو پھر رانا ثناء اللہ نے ایک جو بیان دے دیا کہ محمد اورنگزیب جو وزیر خزانہ ہیں اور وزیر داخلہ محسن نقوی, انہوں نے کہا کہ ہماری حکومت کی یہ ضامن ہے. یعنی کہ مطلب یہ ہے کہ یہ حکومت کتنی چلے گی, کب تک چلے گی, اس کی کارکردگی اچھی ہوگی بری ہوگی, یہ 2 لوگ جو ہے وہ ضامن ہیں. تو یہ ایک کھچڑی سی پک رہی ہے کہ معاملات جو ہے نا وہ عجیب و غریب طرز کے بنتے جا رہے ہیں. کوئی لوگ حکومت بنا کر خوش نہیں ہیں, جن لوگوں نے حکومت بنائی ہے وہ چاہتے ہیں کہ یہ حکومت کامیاب ہو, اور حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں وہ آپس میں بھی پتہ نہیں وہ ان کی وہ اختیارات کی جو جنگ ہے, یہ معاملہ کہاں تک پہنچے گا. یہ تو آنے والے دنوں میں جو ہے وہ صورتحال بڑی واضح اور کھل کر جو ہے وہ سامنے آ جائے گی. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.